امام حسین علیہ السلام کے چیلم کے سلسلے میں لاہور میں مرکزی جلوس. بابا میں جا رہا ہوں. پیسے لے کر امام حسین کے حرم میں جا کر ڈال دینا انشاءاللہ, اور اپنی بیمار دادی کے لیے دعا کرنا کہ وہ ٹھیک ہو جائے, اور ہمارا سلام کہنا, اپنا خیال رکھنا. خدا حافظ. اے میرے مولا یا حسین, ہے دل پہ لکھا یا حسین, ہے میری رگ رگ میں رواں دریا تمہارے عشق کا. یہ میری زندگی تم سے ہے, آنکھوں میں روشنی تم سے ہے, تیرے عشق کے دم سے ہی سانسوں کا سارا سلسلہ. خادم لك وافتخر كل العمر, هذا الشرف مولاي, امي وابوي ابني زغو قالوا نذر هاي یا حسین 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 حسین. میرو جوان و مرد و زن یا حسین, به رو زیارت اومدن یا حسین, همه به سمت یه وطن یا حسین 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 حسین. ما نعوفك والله حسينا بالحرقة. القلب ينصب الف موكب وزواري القلب دمه, بهر موكب رسيد آغا نسيم كربلا يتو ملايكم ازون بالا ميان پايين پايتو.